آئیے اس سلسلے کو دراز کرتے ہیں. میں محترم عالم نظامی صاحب کو شکریہ کے ساتھ ڈاکٹر سیدہ خان صاحبہ کارپوریٹر وارڈ نمبر 168 علی جناب حفیظ ملک صاحب، علی جناب اقبال ملک صاحب کو شکریہ کے ساتھ میں گزارش کر رہا ہوں ارمان پرتاپ گڑھی صاحب سے، اگر میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو وہ مائک پر تشریف لائیں کہ میں نے جب آواز دی تو بولتا کوئی نہ تھا، میں ہی میں تھا اس جہاں میں دوسرا کوئی نہ تھا. خوبصورت لب و لہجے کے بہترین شاعر جو آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اور یہ یوا پیڑھی ہندوستان کے نقشے کو تبدیل کرنا چاہتی ہے اور آپ سے عظیم الشان پیغام دے کر آپ کو جاگروت کرنا چاہتی ہے، اس مشاعرے کے ذریعے بیدار کرنا چاہتی ہے. محترم ارمان پرتاپ گڑھی صاحب مائک پر. اسٹیج پہ بیٹھے شعرائے کرام، سامعین بزم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم. سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں منا بھائی کا، شکیل بھائی کا، ہندوستان کے مشہور شاعر عالم نظامی صاحب کا، جن کی ایک چھوٹی سی دعوت پر میری حاضری کا شرف حاصل ہوا. آئیے میں جو اپنے دیش کو اپنی باپ کی جاگیر سمجھ کر بیٹھے ہیں، میں چار مشرے پڑھتا ہوں، آپ سب سنیے گا. اور تمام شعراء کرام بیٹھے ہیں، بڑے بڑے شعراء کرام، راشد کمال صاحب، اختر الہ آبادی صاحب، وسیم رام پوری صاحب، عمران وفا نو صاحب، پرتاپ گڑھی صاحب، تمام سوائے اکرام کے دعا لے کر میں شعر حاضر کرتا ہوں، سنیے گا آپ لوگ. عالم بھائی جی، تقدیر کے آگے کوئی تدبیر نہیں ہے. شعر سنیں، دعائیں دیں، حوصلہ افزائی. تقدیر کے آگے کوئی تدبیر نہیں ہے. تقدیر کے آگے کوئی تدبیر نہیں ہے. تقدیر کے آگے کوئی تدبیر نہیں ہے. شیر علی سا کوئی بھی شبیر نہیں ہے. اگر سچا مشرا ہے تو آپ سب کی دعائیں چاہتا ہوں، میں پڑھتا ہوں. تقدیر کے آگے کوئی تدبیر نہیں ہے. شیر علی سا کوئی بھی شبیر نہیں ہے. کرسی پہ کیوں، کرسی پہ کیوں غرور ہے ظالموں کو متا، کرسی پہ کیوں غرور ہے ظالموں کو متا، ظالموں کو متا، ظالموں کو متا. ہر بھارت کسی کے باپ کی جاگیر نہیں. ارمان پرتاپ گڑھی زندہ باد نہیں ہے. تالیوں سے استقبال کیجیے ارمان پرتاپ، ارمان پرتاپ گڑھی صاحب کے جذبات اور احساس کا. بھارت کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے. ارے بھی معاف کریں، سنے محبتوں کے ساتھ سنے. سیاست اہل باطل کی سبھی ناکام ہو جائے. سیاست اہل باطل کی سبھی ناکام ہو جائے. اگر فاروق کے جیسی عدالت عام ہو جائے. اگر فاروق کے جیسی عدالت عام ہو جائے. جنابوں کو پکڑ کی وہ صداقت ہم جو اپنائے. جنابوں کو پکڑ کی وہ صداقت ہم جو اپنائے. یہ دنیا پھر مسلمانوں تمہارے نام ہو جائے. مسلمانوں تمہارے نام ہو جائے. بہت اچھے صاحب. اس سخاوت پھر اگر عثمان جیسی ہو زمانے میں. سخاوت پھر اگر عثمان جیسے ہو زمانے میں.
हमारे दीन का परचम उरोजे बाम हो जाए। चौथे मिसरे पर आपकी दुआएं चाहता हूं, सुनिएगा आप लोग। सखावत फिरे अगर उस्मान जैसे हो जमाने में, हमारे दीन का परचम उरोजे बाम हो जाए। उधर से लाम हो जाए, वाह जाए जिधर मोमिन उधर इस्लाम हो जाए। और आखिरी मिसरा चार मिसरा पढ़ता हूँ, अपनी जगह लेता हूँ, सुनिए आप लोग थोड़ा दुआ दें। आखिरी मिसरा सुनिए, बहुत अच्छा। यकीनन अहले बातिल की ये ताकत का पोठेगी, वाह अली के नाम से तेरी हुकूमत का पोठेगी। यकीनन अहले बातें के ये ताकत का पोठेगी, अली के नाम से तेरी हुकूमत का पोठेगी। निकल जाएंगे शमशीरे सियासत का पोठेगे, निकल जाएंगे शमशीरे सियासत का पोठेगे। रमजान चौधरी साहब।